وقت رخ کرتے ہیں صہیب عمر کا, ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں. صہیب بتائیے گا کہ 172 ناموں کی لسٹ میں کن با اثر شخصیات کے نام موجود ہیں؟ جی بالکل, آپ کو بتاتا چلوں کہ جعلی بینک اکاؤنٹ منی لانڈرنگ کیس میں نامزد ملزمان کے نام ای سی ایل پہ ڈالنے کا جو معاملہ ہے, ای سی ایل میں شامل 172 ملزمان کی جو فہرست ہے وہ آج جاری کر دی گئی ہے. آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ جو فہرست ہے گزشتہ روز وفاقی کابینہ نے کے اجلاس میں اس کا فیصلہ کیا گیا تھا کہ تمام 172 جو اس میں جو ملزمان ہیں ان کا نام ای سی ایل میں ڈالا جائے گا. ان میں بہت ہی بڑے بڑے نام بھی شامل ہیں جن میں سابق صدر آصف علی زرداری, فریاد تارپور کے نام بھی سیر فرشت ہے. آصف علی زرداری کا جو نام ہے وہ لسٹ میں 24 نمبر پر ہے, جبکہ شریک چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری کا نام بھی شامل ہے. ان کے ساتھ ساتھ حسن نوائی, امتیاز شیخ کے نام بھی اس میں شامل ہے, جبکہ وزیر اعلیٰ حسن سید مراد علی شاہ کا نام بھی اس فہرست میں شامل ہے جس کو حکومت نے ای سی ایل پر نام جن کے ڈالے ہیں. جی اچھا, صہیب عمر ہمارے ساتھ ہی رہے گا, آپ سے سوال سے مزید اپڈیٹ بھی لیں گے. متین حیدر صاحب, ذرا سوال سے بتائیے گا